دیں گے. قرآن حکیم جس کے بارے میں اللہ نے فرمایا کہ میں نے اسے روح بنا کر تمہارے پاس بھیجا ہے, وَكَذَلِكَ أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ رُوحًا مِنْ أَمْرِنَا. اگر فرد اپنی زندگی میں لے آئے فرد زندہ ہو جائے, سوسائٹی اپنی زندگی میں قرآن کو لے آئے سوسائٹی زندہ ہو جائے, معاشرہ اپنی زندگی میں لے آئے معاشرہ زندہ ہو جائے, ملک اپنی زندگی میں لے آئے ملک زندہ ہو جائے. قرآن حکیم زندگی دینے کے لیے آیا تھا اور اب اسے مارنے کے لیے پڑھ رہے ہیں. کوئی آدمی مرنے لگتا ہے جس طرح مرگ پر ہوتا ہے تو کہتے ہیں سورہ یاسین پڑھ دو, پوچھا جاتا ہے کائے کے لیے, کہتے تاکہ مردے کی جان آسان ہو جائے. وہ کتاب جو انسانوں کو زندگی دینے کے لیے آئی تھی زندوں کے لیے آئی تھی, سورہ یاسین ہی میں جس کو آدمی مردوں کو ثواب پہنچانے کے لیے یا بستر مرگ پر پڑے ہوئے قریب المرگ آدمی کی جان کی آسانی کے لیے پڑھتا ہے, خود اسی سورہ کے اندر موجود ہے کہ یہ کتاب مردوں کے لیے نہیں, یہ کتاب زندوں کے لیے ہے. سورہ یاسین ہی کی آیت ہے, لینذر من کان حیا, تاکہ آپ اس کتاب کے ذریعے زندوں کو ڈرائیں. اس سورہ کریمہ میں خود موجود ہے یہ آیت کہ یہ کتاب مردوں کے لیے نہیں, یہ کتاب زندوں کے لیے ہے. ہم نے قرآن حکیم سے بس اتنا تعلق قائم کر رکھا ہے کہ جب کوئی مرنے کے قریب ہو جائے تو اس کے سرہانے بیٹھ کر سورہ یاسین پڑھ دو تاکہ اس کی جان آسان ہو جائے. اللہ اقبال نے صحیح کہا ہے, بآیا تش تھوڑا کار جزی نیس کہ از یاسین تو آسا بمیری, کہ اللہ کی آیات کے ساتھ صرف تیرا اتنا ہی تعلق رہ گیا ہے کہ سورہ یاسین پڑھ دے تاکہ مردے کی جان آسان ہو جائے. بآیا تش تھوڑا کار جزی نیس کہ از یاسین تو آسا بمیری, اللہ کی آیات کے ساتھ تیرا اتنا ہی ربط رہ گیا ہے کہ تو مرنے والے کے قریب بیٹھ کر سورہ یاسین کی تلاوت کر دے تاکہ اس کی جان آسان ہو جائے. اور اس کے بعد قرآن حکیم کو مردوں کو عیسیٰ علیہ ثواب کے لیے پڑھا جاتا ہے. دکان کھولی جاتی ہے تو وہاں قرآن خوانی ہو رہی ہے. کس نے کہا کہ دکان کھولیے تو قرآن پڑھوائیے؟ آج سے تو یہ کہا گیا ہے کہ اپنے گھروں میں سورہ بقرہ کی تلاوت کیا کرو, سرکش شیاطین نہ کرے تو بھاگ جائیں گے. یہ دکان کھولتے وقت یہ قرآن خوانی کس نے کہا؟ اور مرنے کے بعد قرآن پڑھ کر کے ثواب بھیجنا یہ کہا ہے؟ کہاں سے لائے یہ ساری چیزیں؟ ہمارا اسلام کتابی ہے, رواجی نہیں ہے کہ ہم نے جو بنا لیا وہی اسلام بن گیا, بلکہ جو کچھ کتاب میں ہے قرآن اور سنت میں وہی چیز ہمارے لیے اسلام ہے. آپ کا رواج اسلام نہیں بن سکتا. تو قرآن کے ساتھ ہمارا یہ معاملہ ہے, بجائے اس پر عمل کرنے کے نہ جانے اس سے کیا کیا کام لیے جا رہے ہیں.